اللہ جے قرآن فرمایو یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان وارا اللہ کھانڈ جو خدا جو خوف رکھو ایں سچن بانن جی صحبت میں ہجو کونو ہجو مع گٹ گڈ ہوجو مع صادقین صادقن سا گڈ ہوجو صالحن سا سچن سا گڈ ہوجو ہی اللہ جے قرآن جو فرمانا. پر اولیاء کرام لکھو تو معیت بن قسمن جی ہوندی آ گڈ رہن صحبت کرن بن قسمن جی ہوندی آ ہکڑی معیت جسمانی بھی معیت روحانی جسمانی طرح بھی رب جتری توفیق دی تا سالین جی مجلس میں ونی وے سالین جی سنگت میں ونی وے چھو تا انن جی مجلس میں جے کا گھڑی وین دے رب جی رحمت جو وڈ پھڑو تو تے بھی وصلو چھو بھی معیت روحانی ہوں دیا. پر جے کہیں گڈ انہن سا جسمانی طرح نہیں بلی پنجے گوٹھ بیٹھو ہی پر پنجی دل میں اللہ وارن سا جڑیل ہو جائے دل جی تار صالحن سا جڑیل ہو جائے تو پوتو کے یہا دل واری محبت دل واری معیت بھی دنیا آخرت جو کھائے دو بھی